वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत एपिक्स कमेटी का इजलास आज होगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा शिरकत करेंगे। SIFC के तहत नेशनल एक्शन प्लान सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ कार्रवाइयों का जायजा लिया जाएगा। CPAC के अगले मरहले पर अमल दरामद के लिए मुकम्मल तैयार हैं। चीनी वज़ीर का शहबाज शरीफ से मुलाकात में ऐलान। चीनी वज़ीर ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हालिया दौरा चीन इंतहाई कामयाब रहा। आर्मी चीफ का चीन के साथ शराकत दारी के गैर मुतसलसल अज़्म का इरादा, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के मंसूबे, CPAC के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। CPAC constitutes a vital pillar of our bilateral economic and strategic partnership. Second, that there is complete unanimity among all political parties of Pakistan. CPAC is not merely a symbol of Pakistan-China friendship. It is shining emblem of a new vision for international cooperation. एक दूसरे के साथ ना बैठने वाली जमातें CPAC के लिए एक मेज पर हैं। इक्तिसादी राहदारी दो तरफा ताल्लुकात का अहम सतून है। CPAC दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन का नया वजन है। CPAC के दूसरे मरहले से पाक चीन दोस्ती मज़ीद मजबूत हो जाएगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का पाक चीन मुशावरती मैकेनिज़्म इजलास से खिताब। चीनी वज़ीर लियो जियांगजाओ ने कहा कि सरमायाकारी के लिए सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर बनाना होगी। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान 5 नई राहदारियों पर इत्तफाक हुआ है। हुकूमत चीनी एहलकारों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। CPAC पर पाकिस्तान में कौमी इत्तफाक राय पाया जाता है। पाक चीन अवाम के लिए दोस्ती को फ़ायदेमंद बनाना चाहते हैं। CPAC मंसूबों और ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए चीन और पाकिस्तान का अज़्म पुख्ता है। मौलाना फजल रहमान का पाक चीन मुशावरती मैकेनिज़्म इजलास से खिताब। PTI के सेनेटर अली ज़फ़र कहते हैं, हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट सबूत है कि CPAC पर तमाम सियासी जमातें मुत्तहिद हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि CPAC दोनों ममालिक के बेहतर मुस्तक़बिल और तरक्की का ज़ामिन है। हिना रबानी खर बोली, आलमी मंजरनामे में पाकिस्तान और चीन का किरदार अहम है। मुल्क तभी तरक्की करेगा जब बरामदी शोबा तेज और पायदार तरक्की की तरफ बढ़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क के बरामद कुनिंदगान वफ़द से मुलाकात में इज़हार ख्याल। वज़ीर आज़म से गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने अवाम की फलाह व बहबूद के लिए हर मुमकिन मदद और वसाइल फराहम करने की यकीन दहानी करा दी। वज़ीर आज़म से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा ओम चौधरी भी मिले। रुकने कौमी असम्बली ने बजट मंजूरी में भरपूर साथ देने का यकीन दिलवाया। बजट बना रहे हो, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का राय मौजूद होता तो फिर मेरा ख्याल में बेहतर अंदाज से आगे बढ़ सकते हैं। मुझे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से पूरा उम्मीद है और उनका नीयत भी बिल्कुल साफ है कि तमाम वादे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किए हैं इंशाअल्लाह ताला वो पूरा करके दिखाएंगे। जहां एक तरफ मुआशी मुश्किलात है, वहां दूसरी तरफ सियासी तौर पे भी एक ऐसा बहरान पैदा हुआ है जहां नफरत की सियासत अरूज पे है। और जब हम इस्लामाबाद जाते हैं तो वहाँ के सियासतदान एक दूसरे से हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं हो, आपस में बात करने के लिए तैयार नहीं हो। तो हम एक बार फिर जोर देते हैं उन तमाम सियासी जमातों को जो अपने अना की वजह से, अपना जाती मसले की वजह से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। बेहतर होता कि हुकूमत इत्तेहादियों से बातचीत करके बजट बनाती। बिलावल भुट्टो का एक बार फिर से शिकवा। कहा, बिजली की लोड शेडिंग पूरे मुल्क का मसला है। सिंध के अवाम को सोलर की फराहमी के 5 साला मंसूबे पर काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद के सियासतदान एक दूसरे से हाथ मिलाने को तैयार नहीं। सियासी जमातें अपनी अना के लिए पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रही हैं।
چیئرمین پیپلز پارٹی کا لیاری میں بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کی تقریب سے خطاب، کہا وزیر اعظم شہباز شریف کی نیت صاف ہے، امید ہے پیپلز پارٹی سے کیے وعدے پورے کریں گے۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے سیاسی امور پر مذاکرات میں بڑی پیش رفت، پیپلز پارٹی نے قومی اسمبلی اجلاس کا بائیکاٹ ختم کر دیا۔ شازیہ مری کا کہنا ہے کہ آج قومی اسمبلی اجلاس میں شریک ہوں گے، معاملات کو حتمی شکل دینے کے لیے مذاکرات کا فائنل راؤنڈ آج ہوگا۔ وفاق سنجیدگی اختیار کرے، لوڈ شیڈنگ پر کہیں عوام بے قابو نہ ہو جائیں، علی امین گنڈاپور کی پھر سے دھمکی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی وفاقی وزرائے داخلہ اور توانائی سے ملاقات، علی امین گنڈاپور نے لوڈ شیڈنگ پر تحفظات وفاقی وزراء کے سامنے رکھ دیے، کہا بجلی لوڈ شیڈنگ پر احتجاج عوام کا حق ہے، ان کے خلاف مقدمے درج نہیں کر سکتے، بجلی چوروں کی نشاندہی کی جائے، ایکشن لیں گے۔ اویس لغاری نے کہا کہ لائن لاسز والے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ مجبوری ہے، محسن نقوی نے معاملات کو مفاہمت سے حل کرنے کی تجویز دی ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے گریڈ اسٹیشنز پر حملہ آور ہونے اور قبضہ کرنے کا کہا، علی امین گنڈاپور کا یہ بیان سول نافرمانی ہے، 9 مئی کو بھی یہی ہوا تھا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنجی کہتے ہیں ایسے وزیر اعلیٰ اور ممبران اسمبلی سے مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، ذہن نہیں مانتا مولانا اور پی ٹی آئی ایک ٹرک پر سوار ہوں۔ سنی اتحاد کونسل نے زرتاج گل کو قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر نامزد کر دیا، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے سنی اتحاد کونسل کے وفد کی ملاقات، زرتاج گل کی بطور پارلیمانی لیڈر نامزدگی کی درخواست دی، ایاز صادق کی جانب سے درخواست پر جلد فیصلے کی یقین دہانی۔ بلوچستان کا 930 ارب روپے سے زائد کا سرپلس بجٹ پیش، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 20 سے 25% اور پینشن میں 15% اضافہ، تعلیم کے لیے 149، صحت کے لیے 57، لا اینڈ آرڈر کے لیے 53 ارب روپے مختص، ڈیولپمنٹ سیکٹر کے لیے 321 ارب روپے رکھے گئے، پولیس اور لیویز میں 7000 نئی اسامیاں تخلیق، کھیل کے شعبے کی ترقی کے لیے 4 ارب سے زائد رقم مختص۔ صوبائی وزیر خزانہ شعیب نوشیروانی نے بتایا کہ 3.45 ارب روپے وفاقی گرانٹ سے خرچ کیے جائیں گے۔ صوبے میں قیام امن اور سیکورٹی اداروں کی استعداد کار میں اضافہ اولین ترجیح ہے۔ کراچی میں نیپا، سخی حسن اور سفورہ ہائیڈرنٹس آج اور کل بند رہیں گے۔ واٹر کارپوریشن حکام کے مطابق کراچی یونیورسٹی میں 48 انچ قطر کی مین لائن کی مرمت کی جائے گی۔ مرمتی کام کے دوران نیپا، سخی حسن اور سفورہ ہائیڈرنٹس بند رہیں گے۔ تینوں ہائیڈرنٹس پر آن لائن ٹینکر سروس بھی 2 روز کے لیے معطل رہے گی۔ مہنگی بجلی مزید مہنگی، نیپرا نے بجلی صارفین پر فکسڈ چارجز عائد کر دیے۔ ماہانہ یونٹس کے استعمال کی بنیاد پر بل میں 200 سے 1000 روپے فکسڈ چارجز وصول کیے جائیں گے۔ بجلی کے نئے ٹیرف کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور نون لیگی صدر نواز شریف سے ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، پاک ایران بارڈر آف سیکورٹی کو بارڈر آف اکانومی بنانے کی تجویز پر اصولی اتفاق۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید کے موقع پر صفائی کے عملے کی خدمات کا اعتراف، مریم نواز نے کہا کہ عوام کی خدمت اللہ نے میرے نصیب میں لکھی، صاف ستھرا پنجاب کا ویژن پورے سال جاری رکھا جائے، صوبے کو ہمیشہ چمکتا اور دمکتا رہنا چاہیے۔ ہسپتالوں اور این پی اوز کو ٹیکس سے مستثنا قرار دیا جائے، فائنانس بل کے ذریعے معلمین اور محققین کو ٹیکس ریبٹ سے محروم کیا جائے، درآمدی میڈیکل اور سرجیکل آلات کی فراہمی میں 18% سیلز ٹیکس کا اطلاق ہوا۔ بجٹ میں یہ تجویز حکومت کے تعلیمی اہمیت کے دعووں پر سوالیہ نشان ہے۔ ایپسپ اور پامی کی جانب سے صدر مملکت، وزیر اعظم اور اعلیٰ حکام کو مراسلہ ارسال، فائنانس بل کی مجوزہ شقوں کو معطل کرنے کی استدعا۔
قدرت مہربان ہو گئی، گرمی میں نرمی آ گئی، ملک کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے۔ کراچی سمیت اندرون سندھ کئی شہروں میں بارش، بلوچستان، کے پی اور آزاد کشمیر میں بھی بادل خوب برسے۔ گجرانوالہ، ملتان، حافظ آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش۔ فیصل آباد میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک نوجوان جاں بحق، 2 زخمی۔ پاکستان سمیت زمین کے نصف کرے پر آج سال کی مختصر ترین رات رہی۔ ماہرین فلکیات کے مطابق آج سے دن کا دورانیہ کم، راتیں طویل ہونا شروع ہو جائیں گی۔